वेलकम बैक ख़वातीन और हज़रात। और इस वक्त बहुत सारी चीज़ें ओवर द वीकेंड और उससे पहले जमा हुई हैं और हमने सोचा कि वीक का आगाज़ उससे करते हैं। बहुत सी ऐसी बातें जो हम सुनते रहते हैं, लेकिन मेरे ख़्याल में सुबह में कुछ ऐसा एक माहौल होता है कि आप डिस्कशन मोड में होते हैं और बहुत सी चीज़ों को अब्जॉर्ब कर सकते हैं। सो वी हैव विद अस, जिस तरह मैंने आपको पहले बताया, आप कॉल भी कर सकते हैं हमें कुछ देर बाद। हमारे साथ किरण नाज मौजूद हैं ऑल द वे फ्रॉम इस्लामाबाद। आप इनको एक मारूफ एंकर पर्सन की हैसियत से जानते हैं, एनालिस्ट भी हैं और बड़ा बेहतरीन प्रोग्राम करती हैं। अस्सलाम वालेकुम किरण। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं नुसरत आप? गुड मॉर्निंग। वालेकुम अस्सलाम, गुड मॉर्निंग एंड थैंक यू सो मच फॉर वेकिंग अप एंड गिविंग अस टाइम। बहुत अच्छा लगा आपको देख के सुबह सुबह। आपने बुलाया था तो आना तो था ही। आपकी कॉल पर ऑलवेज हाजिर। प्लेजर प्लेजर। और बल्कि मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ, क्योंकि किरण और हमारा बड़ा पुराना ताल्लुक़ है, ज़ाहिर है मीडिया फ्रेटर्निटी में रहते रहते बड़ा एक ताल्लुक़ बन जाता है। सो किरण के बारे में पिछले दिनों कुछ और एंकर्स जो इस्लामाबाद गए थे और किरण की हॉस्पिटैलिटी के बारे में उन्होंने इतनी तारीफ़ की थी। शाज़िया की पोस्ट मैंने देखी थी किरण, और उसमें बड़ी आपकी तारीफ़ की गई थी और ये भी कहा गया था कि सीनियर्स को भी बहुत रिस्पेक्ट देने वाली और बहुत अच्छी और बहुत आगे जाने वाली एंकर। मेरे लिए मेरे घर के दरवाजे अब जितने भी लोग कराची से स्पेशली जितने भी मेरे जानने वाले हैं, तो उन सबके लिए मेरे घर के दरवाजे खुले हुए हैं, क्योंकि मैं यहाँ पर बिल्कुल अकेले हूँ, मेरी फैमिली नहीं है। तो अगर कोई शहर से आ जाता है तो एक अच्छा महसूस होता है ना, तो मुझे एक फैमिली वाली फील आ जाती है। और उनको भी मेरी कोशिश होती है कि एक अच्छा जितना टाइम वो यहाँ पर हैं तो मेरे साथ गुजारें। तो आप भी जब आएँ तो अब आपने मेरे पास ही आना है। डेफिनेटली डेफिनेटली, थैंक यू सो मच किरण। अच्छा किरण, जो रिसेंटली वाक़यात हुए, एक के बाद एक मुख्तलिफ चीज़ें हैं जो मैं आज आपसे डिस्कस करना चाहती हूँ। हम पहले ये समझते थे कि डोमेस्टिक वायलेंस जो है वो किसी एक कैटेगरी में है, वो लोग जो बहुत ज़्यादा अफ्लुएंट नहीं है, घरेलू परेशानियां हैं, वहाँ पर ऐसा होता है। लेकिन अभी एक के बाद एक ऐसे केसेस आए हैं, पहले नूर का, अब सारा का, कि हम हैरान हो जाते हैं कि वो लोग जो पढ़े लिखे हैं, वो लोग जो हमें लगता है अक्ल फ़हम रखते हैं, जिनका चाइल्डहुड भी बेहतर होता है, जिनकी ज़िंदगियाँ भी बेहतर होती हैं, उनकी तरफ से ऐसे केसेस आना और फिर खातून खाना की जान ले लेना, ये तो बड़ा ही एक खौफनाक सा मंजर है। आप किस तरह इन चीज़ों को एनालाइज कर रही हैं? नुसरत, सब प्रॉब्लम पता है क्या है हमारे पास? हम आवाज़ उठाते हैं, हमारी ज़िंदगी अब वो एक हैशटैग के अंदर रहकर हो गई है ना। नूर मुकद्दम का केस होता है, हम जस्टिस फॉर नूर मुकद्दम हैशटैग चलाना शुरू कर देते हैं। सारा का केस होता है, हम जस्टिस फॉर सारा चलाना शुरू कर देते हैं। तो हमारी लाइफ जो है ना, हमारी ज़िंदगी हैशटैग्स तक महदूद हो गई है। प्रॉब्लम ये है कि अदालतों तक मामला जाता है, वहाँ पर अदालतों का काम ये है कि वो अपने फैसले सुनाती हैं। और अदालतों ने पिछले दिनों जो नूर मुकद्दम का केस था, उसमें सजाए मौत भी हुई, इसमें उम्र कैद भी हुई, लेकिन इम्प्लीमेंट सबसे बड़ा इशू होता है। इम्प्लीमेंट जब तक आप कोई ऐसी सज़ा नहीं दे देते जो आवाम के लिए एक उनके लिए एक ना कि एक खौफ का बाइस बन जाए कि जी अगर हम कोई ऐसा काम करेंगे तो हमारे लिए ये प्रॉब्लमैटिक हो सकता है या ये वजह बन सकती है। लेकिन अगर जब तक हम आवाम के लिए कोई चीज़ ऐसी करेंगे ही नहीं, ऐसे क्रिमिनल माइंड्स के लिए ऐसा कोई मिसाली केस बनाएंगे ही नहीं, तब तक तो ऐसे केसेस हमें मिलते रहेंगे। और मैं एक बात कहती हूँ कि ये जो वायलेंस होता है ना, ख़वातीन के साथ तशद्दुद का मसला होता है, मार पीट, औरतों को मार डालना, इसकी कोई क्लास नहीं होती। एक वक्त था कि जब सोचा जाता था कि गरीब की बेटी होती है ना, उस बेचारे का कोई पूछने वाला नहीं होता, उसको कोई देखने वाला नहीं होता। माँ बाप बड़े अपना कलेजा दे देते हैं, अपना दिल गुर्दा दे देते हैं अपनी औलाद को, और उसके बाद उसकी शादी करते हैं और उसके बाद पूछ नहीं सकते बेचारे। लेकिन ये जो वायलेंस होता है, इसकी कोई क्लास नहीं होती। ये आपको एलीट क्लास में भी मिलेगी, ये आपको अपर क्लास में भी मिलेगी, आपको लोअर मिडिल क्लास में भी मिलेगी, आपको बिल्कुल लोअर क्लास में भी मिलेगी। हर जगह औरत बेटी ये तशद्दुद का शिकार हो रही है। उसका आगाज जो है ना, वो हमारे घर की तरबियत से शुरू होता है। तरबियत से जब बेटियों की तरबियतें हो रही होती हैं, उस वक्त बेटों की तरबियत नहीं की जा रही होती। बेटों को ये सिखाया नहीं जा रहा होता कि वो जो बहन है या वो जो उसकी माँ है या वो जो कोई और औरत उसके घर पर आएगी, उसकी इज्जत कैसे करनी है। जब एक लड़की को आप ये सिखाते रहते हैं कि बेटा तुमने जाके इज्जत करनी है, लेकिन उस लड़के को ये नहीं सिखाते कि तुमने भी लाने वाली की इज्जत करनी है, तो फिर ये चीजें होती हैं। अच्छा, इसमें किरण एक और चीज भी जो सोशल मीडिया पे इन केसेस के हवाले से खुसूसी तौर पे उठाई जा रही है, वो दोनों नुकात में आपके सामने रखना चाहती हूँ। एक तो ये बात
کہ ڈیورس ڈاٹر از بیٹر دین اے ڈیڈ ڈاٹر. لوگ اس پہ بہت فورس کرنے لگے ہیں. ہم خدا نخواستہ یہاں پر پرچار نہیں کر رہے کہ جی طلاقیں ہونی چاہیے, لیکن ڈیورس تک جب بات آتی ہے ماں باپ بھی سمجھا بجھا کے بھیج دیتے ہیں, سوسائٹی کا بھی ایک پریشر ہوتا ہے جس کی وجہ سے آخر انجام یہ یہاں تک کا نکلتا ہے. واٹ ڈو یو تھنک اباؤٹ دیٹ؟ ڈیورس ڈاٹر از بیٹر دین دا ڈیڈ ڈاٹر؟ میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ابھی 2 دن پہلے میں ایک آرٹیکل پڑھ رہی تھی, ایک نجی ویب سائٹ کا ایک آرٹیکل تھا, تو اس کے اندر انہوں نے سروے کیا ہوا تھا, اور سروے میں بہت مختلف فیملیز کو اٹھا کر جنہوں نے یہ رشتوں کے کیسز میں رشتوں میں بہت زیادہ پرابلم فیس کی ہے, ان کو کس کس طرح کے لوگ ان کے گھر پر آئے, میرج بیورو سے انہوں نے رابطے کیے, انہوں نے ان کی جو پرائرٹیز تھی وہ کیا کیا تھی, یہ ساری چیزیں اس کے اندر لکھی ہوئی تھی. اور میں نے اس پورے آرٹیکل کو اس وجہ سے اتنے غور سے پڑھا کہ کہیں مجھے وہ پرائرٹی دکھائی دے جو آج سے پہلے ہمارے بزرگ کہا کرتے تھے کہ جی گھر دیندار ہو, گھر والے جو ہیں وہ شریف ہوں. اس پورے آرٹیکل میں مجھے یہ سوچ کہیں نہیں ملی. کرن میں آپ کو انٹرپٹ کروں گی, ہمارے ساتھ کالر بھی ہیں, جائیداد کتنی ہے, کالر بھی ہمارے ساتھ ہیں, آپ سے بھی بات کرنا چاہیں گے غالباً. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شہاد صدیقی کراچی سے عرض کر رہا ہوں. جی جی شہاد صاحب فرمائیے, کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر. دیکھیے, بات سب سے پہلے عدالتی نظام کو جب تک ایک صاف ستھرا نظام, وہ تو ایک فیصلہ دے دیا, اب فیصلہ دینے کے بعد جب امپلیمنٹ نہیں ہوتا تو میرے تو حوصلے بڑھ جائیں گے نا. میں جانتا ہوں کہ میں 10-20 سال تو میری زندگی اور گزر جائے گی. فیصلہ بھلے مجھے پھانسی کا ہو جائے, چاہے مجھے عمر قید کا ہو جائے. امپلیمنٹ کب ضروری سخت ہونا ہے. ایسے جو بھی کیسز ہے, بچیوں کے ساتھ ہوتا تھا, قتل عام ہوتا ہے, جو بھی اس میں کیا ہوتا ہے, ایک قتل ہو رہا ہے, اس کے 100 ایویڈنس موجود ہے, کہتے نہیں اب یہ ریکارڈ لاؤ بھائی, ٹی وی دکھا رہا ہے, اس نے آ کے سامنے گولی ماری, اب اس کا ایویڈنس کیا ہے, اس کو اسی وقت کریں, 1 ہفتے کا ٹرائل لیں, اور اسی جگہ جہاں اس نے مرڈر کیا ہے, جس مقام پہ یا جس گھر میں کیا ہے, وہیں اس کو پھانسی پہ لٹکا. آپ یقین کریں صرف 6 مہینے یہ کر لیں, پورا معاشرہ صحیح ہو جائے گا. بہت شکریہ شہاد صاحب آپ کا. یہ جزا اور سزا کی بات جو آپ نے کی, جو کرن بھی کر رہی ہیں, بالکل اس پر زور دیا جانا چاہیے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ کرن مجھے ایسا بھی محسوس ہوتا ہے کہ آپ دیکھیے نا کہ لوگوں کی ذہنی کیفیت کیسی ہو گئی ہے. آپ جس کے ساتھ سالہ سال زندگی گزار رہے ہیں, جس سے آپ کا رشتہ ہے, آپ اس کو اس قدر مار رہے ہیں. آپ نے پچھلا نور کے کیس میں بھی دیکھا کہ کس طرح سے کیا کیفیت تھی اس انسان کی, اور اسے جان سے مارنے کے بعد بھی اس نے اس کی باڈی کے ساتھ کیا کیا. اور ابھی بھی جو صورتحال ہے, مطلب ہم انسان ہیں یا حیوانیت کی ہم نے سطح کو ٹچ کر لیا ہے. آپ بھی شادی شدہ ہیں ماشاءاللہ, میرے بھی ہسبینڈ ہیں, باقی لوگ بھی ہیں جن سے ہمارے تعلقات ہوتے ہیں, بھائی ہیں, کزنز ہیں, اور لوگ ہیں. کیا ہماری کسی سے لڑائی نہیں ہوتی؟ کیا ہماری کوئی ایسی بحث نہیں ہو جاتی؟ لیکن اس پہ کیا اسی طرح کا ماحول بنتا ہے؟ کیا اس کا تعلق, کیونکہ یہ 2-3 باتیں میں نے ایک ساتھ ہی آپ سے پوچھ لی ہیں, اس کا تعلق فائنینشیل اسٹیبلٹی یا انڈیپینڈنس سے بھی ہے؟ اچھا نصرت, سب سے پہلے پتہ ہے پرابلم کیا ہے ہمارے سامنے, جیسے اس طرح کا کوئی بھی کیس آتا ہے نا, سب سے پہلے ہم اس کو اس کی نفسیاتی حالت کے اوپر ڈال دیتے ہیں, اس کی مینٹل کیپیبلٹی کے اوپر ڈال دیتے ہیں. میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہم کسی بھی انسان کو یہ کہہ دیں کہ جی اس کے ساتھ کوئی نفسیاتی مسائل تھے, مجھے لگتا ہے کہ یہ ہم اس کو کہیں نہ کہیں مارجن دے دیتے ہیں, کہیں نہ کہیں اس کو اسپیس دے دیتے ہیں کہ چلیں جی اس کے ساتھ نفسیاتی مسئلہ تھا, اس وجہ سے اس نے یہ حرکت کر دی. نہیں, وہ تو مجھ سے اور آپ سے زیادہ عقل مند ہوتا ہے. اس کو یہ بھی پتا ہوتا ہے کہ کسی کو مارنا کیسے, اس کو پتا ہوتا ہے کہ اس کو قتل کرنے کے بعد اس کی لاش کو ٹھکانے لگانا کیسے, اور لاش کو ٹھکانے لگانے کے بعد اس نے اپنے آپ کو بچانا کیسے, اپنے آپ کو کیسے پاگل ظاہر کرنا ہے. آپ نور مقدم کے کیس میں ظاہر جعفر کو دیکھیے نا, وہ ایک دن اسٹریچر پر آتا تھا, ایک دن اس سے چلا نہیں جاتا تھا, ایک دن اس کو جو ہے وہ ہاسپٹل لے جانا پڑتا تھا. تو ہم جب کسی کو یہ کہہ دیتے ہیں نا کہ اس کے نفسیاتی مسائل ہیں, اس کے نفسیاتی مسائل نہیں ہوتے, وہ ایک کرمنل مائنڈ کا شخص ہوتا ہے جو کہ یہ حرکت کر رہا ہوتا ہے. اب یہ اگر اس کا میں آپ کو تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتاؤں, یہ جو شخص ہے اس کے اندر, سارا کا ہسبینڈ, بالکل, اس نے کیا کیا, یہ 3 مہینے ہوئے تھے ان کی شادی کو, 3 مہینے میں وہ بھی نکاح ہوا تھا, اور یہ نکاح بھی سوشل میڈیا کے تھرو ہوا تھا. سوشل میڈیا پر ان کی بات چیت ہوئی, اچھی دوستی ہوئی, دوستی کے بعد پروپوزل آیا, اور پروپوزل میں جو کچھ سارا کو دکھایا گیا
کہ جی ایک اچھی شخصیت ہے, اچھا فیملی بیک گراؤنڈ ہے, پولیٹیشینز کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے. سارا نے اس رشتے کو ایکسیپٹ کیا اور اس کے بعد ان کا نکاح ہو گیا. نکاح ہونے کے بعد جب سارا نے کنٹینیوسلی ویکلی بیسس پر آنا شروع کیا تو تب پتا چلا کہ اس شخص کی تو آلریڈی 2 پہلے شادیاں ہوئی تھی, آلریڈی ایک طلاق ہوئی ہوئی تھی. اس سے ایک ہفتہ پہلے اس نے ایک اچھی خاصی ہیوی اماؤنٹ لیا ایک گاڑی خریدنے کے لیے, اور جب یہ پتا چلا کہ جی گاڑی اس شخص نے اپنے نام پر کروا لی ہے, سارا اس چیز کی پوچھ گچھ کرنے کے لیے جب پاکستان آئی ہے, کیونکہ ان کو باقی بھی آگے پیچھے سے لوگوں سے پتا چل رہا تھا کہ جی یہ کیا فیملی بیک گراؤنڈ ہے. اب وہ آلریڈی پھنس چکی تھی بیچاری غریب. جب اس رات بہت زیادہ جھگڑے ہوئے, لڑائی ہوئی ہے, اور یہ میں آپ کو اتنے وثوق سے اس لیے بات کہہ رہی ہوں کیونکہ ہماری اپنی فرٹینٹی کے اندر بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو سارا کو بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں. یہ کوئی عام سی نارمل لڑکی سی نہیں تھی, یہ ایک بہت اچھی ویل سیٹل پڑھی لکھی خاتون تھی. ایسی خاتون تھی جس کی اس معاشرے کو ضرورت ہے, جیسی خواتین کی ضرورت ہے اس معاشرے کو, اس کو بلڈ کرنے کے لیے. تو یہ اس پہ ناراضگی شروع ہوئی ہے, اس پہ ناراضگی شروع ہوئی ہے, ناراضگی شروع ہوئی ہے جی. اور اس کے بعد اس کو مارا جس طرح سے گیا ہے, وہ میں سوچ رہی ہوں تو مجھے بار بار جو ہے نا رونگٹے کھڑے ہو رہے ہیں. اچھا, یہ پہلے اس کے سر پر ڈمبلز مارے گئے ہیں, اور ڈمبلز مارنے کے بعد اس کو ٹب کے اندر ڈال دیا ہے پانی کھول کر, کہ اگر اس کے اندر تھوڑی بہت اگر اٹھنے کی ہمت بچے بھی نا تو وہ پانی میں ڈوب کے مر جائے. کرن, اس میں یہ بھی بات اب سامنے آئی ہے, یہ بالکل رونگٹے کھڑی کر دینے والی بات ہے, اور انہوں نے جو موقف اختیار کیا ہے وہ یہ ہے کہ جی وہ تو میری جان لے رہی تھی, وہ تو مجھ پہ حملہ کر رہی تھی, میں نے سیلف ڈیفینس میں اس کو مارا ہے. جو اب تک کچھ باتیں میں نے سنی ہیں اور پڑھی ہیں وہاں پر انہوں نے, مطلب آپ کی وہ بات کو میں بالکل سیکنڈ کر رہی ہوں کہ جو کرمنل مائنڈ ہے اس کو یہ بھی پتا ہے کہ میں نے اپنے آپ کو بچانا کیسے. ایک تو یہ چیز, دوسری یہ چیز کیا 3 پوائنٹ آف ویو دیے نصرت, 3 پوائنٹ آف ویو دیے انہوں نے. پہلا کہا کہ جی ان کا شاید کسی کے ساتھ یہ افیئر تھا, جی, اور مجھے ایسا لگا کہ ان کا کسی کے ساتھ افیئر چل رہا ہے. پھر اس کے بعد اس نے کہا کہ جی کیونکہ وہ مجھے مارنا چاہ رہی تھی. پھر تیسری بات یہ کہ جی وہ کوئی ایجنٹ تھی, بڑے تم شاہ رخ خان لگے ہوئے تھے کہ وہ تمہیں کوئی مارنے کے لیے آ گئی یہاں پر, اس قسم کی. اور اگر فرض کریں کسی کا کوئی افیئر ہو بھی جاتا ہے تو کیا آپ اپنے راستے جدا نہیں کر سکتے؟ ہم اس چیز کو بالکل اچھا نہیں کہہ رہے, اپریشیٹ نہیں کر رہے, ٹھیک ہے آپ ایک رشتے میں ہیں تو آپ کی باقی تعلقات نہیں ہونے چاہیے, لیکن اگر ہو گئے ہیں تو کیا آپ علیحدہ نہیں ہو سکتے؟ کیا مارنا ہی اس کا حل ہے؟ دیکھیں نصرت, اگر کوئی خاتون گاڈ فاربڈ اللہ معاف کرے کوئی ایسا کام بھی کرتی ہے نا, تب بھی کسی کو اللہ نے یہ رائٹ نہیں دیا کہ اس کو قتل کر دے. بالکل, کسی کو بھی اللہ نے یہ رائٹ نہیں دیا. آپ کے پاس عدالتیں موجود ہیں, آپ کے پاس قانون موجود ہے. اگر آپ کو کسی کا ایکٹ کوئی پسند نہیں ہے, آپ پہلے تو اس کے ساتھ راستے الگ کر لیں. سیکنڈلی, اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہ کوئی ایسا آفینس ہے کہ جس سے معاشرے میں کوئی خرابی آئے گی تو آپ پولیس کے پاس جائیے, آپ قانونی طور پر. یہ تو کہیں پر بھی کسی کے پاس کوئی رائٹ, قانونی طور پر جائیے, لیکن یہ کہیں پر بھی کسی کے پاس کوئی رائٹ موجود نہیں ہے کہ آپ کو ایسا محسوس ہو کہ کوئی آپ کو مارنے لگا ہے, یا آپ کو ایسا محسوس ہو کہ جی یہ کوئی غلط کام کرا ہے اور آپ اس کو مار دیں. سیلف ڈیفینس میں مطلب آپ عورتیں ہی رہ گئی ہیں سیلف ڈیفینس کرنے میں. بالکل, میں آپ کو بتاؤں ہماری سوسائٹی کا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے نا وہ یہ ہے, میں نے ابھی آج سے 2-3 دن پہلے سے میں روزانہ یہ سوال اٹھا رہی ہوں. جب نور مقدم کا واقعہ ہوا نا, اس وقت بہت سارے لوگ میرے پروگرام میں آئے, لائیو ٹرانسمیشنز میں آئے, اور انہوں نے آ کے کہنا شروع کیا کہ جی یہ ہماری بچیوں کی وجہ سے معاشرہ بگڑ رہا ہے. میں حیران ہو گئی اس بات پہ. میں اس لیے حیران ہوئی کیونکہ جو شخص یہ بات کر رہے تھے, یا جتنے بھی لوگوں نے سوشل میڈیا پر بھی اس طرح کی باتیں کی, ان کے اپنے گھر میں بھی بیٹیاں موجود ہیں. لوگوں نے نور مقدم, جو لڑکی مر گئی ہے, جسے ذبح کیا ہے باقاعدہ, اس لڑکی کے لیے کہا گیا کہ جی اس کو ضرورت کیا تھی کسی کے گھر میں جا کے رہنے کی, وہ رہتی کیوں تھی؟ ہماری بیٹیاں کسی کو اتنا مارجن دیتی ہیں تبھی تو مر جاتی ہے. تو یہاں پر سارا اس نے تو نکاح کیا تھا, اب اس کو کیسے جسٹیفائی کریں گے؟ اس شخص کو آپ کیسے جسٹیفائی کریں گے؟ یہ کرمنل مائنڈ کو آپ جسٹیفائی نہیں کر سکتے, جسٹیفائی کرنے کی کوشش کر رہے تھے. اچھا کرن, مجھے ایک اور بات بتائیے کہ جب سے کیس سامنے آیا ہے, سارے کیس میں جو میں دیکھتی ہوں جس طرح رپورٹنگ چینلز ہو رہی ہے, اس میں سب سے زیادہ زور اس بات پہ دیا جاتا ہے کہ اس کے والد کیا کرتے تھے. لڑکے کے والد کا نام لے لے کر بات کی جا رہی ہے. ٹھیک ہے یہ فیملی کے لیے بدنامی ہے, ٹھیک ہے شاید والدین کے براٹ اپ میں کہیں کوئی کمی رہ گئی ہو, ٹھیک ہے شاید آپ ان کو کہیں نہ کہیں کوئی دوش دینا چاہتے ہو, لیکن جو اس وقت بیسک کرمنل ہے, فوکس یا لائم لائٹ تو وہ ہونا چاہیے کہ وہ کون ہے, وہ کیا کرتا تھا, وہ کیا چاہتا تھا, یعنی نام یا بدنامی تو اس کی ہونی چاہیے. تو ہم نے تو یہاں پر فوکس اپنا نیوز چینلز میں بھی میں دیکھ رہی ہوں کہ والدین کو کیا ہوتا ہے یا ہم نے فیملی کو کیا ہوتا ہے.
प्रॉब्लम हमारा यही है, हम बहुत ज़्यादा जो है ना प्रॉब्लमैटिक होते जा रहे हैं. हमारे पास इतना शदीद क्योस और इतनी शदीद पोलराइजेशन है कि हम हर चीज़ को कहीं ना कहीं किसी न किसी के साथ लिंक करने की कोशिश करते हैं, और जो असल मुजरिम होता है, जिसका असल जुर्म होता है, उसको फिर कहीं ना कहीं हम मार्जिन दे देते हैं, कहीं ना कहीं स्पेस दे देते हैं. अब जिस दिन ये केस हुआ उस दिन लोगों ने पिक्चर्स शेयर करना शुरू कर दी कि जी ये देखें, ये तो इमरान खान साहब के बराबर में बैठा हुआ है और इमरान खान साहब के साथ इसकी तस्वीरें हैं, और ये तो पीटीआई का बंदा है, इस वजह से इसके अंदर जो है ना ये वाले सारे एलिमेंट्स तो होने ही थे. फॉर गॉड सेक, कि किसी ने किसी औरत को कत्ल कर दिया, किसी औरत क्या किसी भी इंसान को कत्ल कर दे, वो कातिल है. कोई भी जमात आपका किसी के साथ कोई भी पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट हो, आपको किसी का पॉलिटिकल नैरेटिव पसंद नहीं है, बट आप उसको ये नहीं कह सकते कि वो चाहे पीटीआई हो, चाहे मुस्लिम लीग नून हो, चाहे पीपल्स पार्टी हो, आप कैसे किसी को कह सकते हैं कि कोई लीडर किसी को सिखा रहा है कि जी आप बिल्कुल बिल्कुल. यहाँ पर इमरान खान अपने फॉलोअर्स को ये बैठ के सिखा रहा है कि जी आप अपनी बीवी को कत्ल कर दें? क्या नवाज शरीफ या सरदारी साहब ये बैठकर सिखा रहे हैं कि जी आप अपनी बीवी को कत्ल कर दें? बिल्कुल. अच्छा, ये जितने आपने नाम लिए इनके हवाले से भी मेरे पास सवालात हैं. एक ब्रेक आ गया, ब्रेक के बाद जब हम वापस आते हैं किरण, क्योंकि आप काफ़ी पॉलिटिकल, आपका अपना स्टांस भी है और आप शोज भी करती हैं और इस्लामाबाद में मुकीम है, तो मैं कुछ चीज़ें पाकिस्तान की सियासत जो इस वक्त है उसके हवाले से आपसे जानना चाहती हूँ, लेकिन उससे पहले एक ब्रेक, फिर हम हाजिर होते हैं. वेलकम बैक ख़वातीनो हज़रात. बहुत ही कॉन्क्रीट डिस्कशन इस वक्त हो रही है. किरण नाज हमारे साथ मौजूद हैं ऑल द वे फ्रॉम इस्लामाबाद, और हमने मुख्तलिफ चीज़ों के हवाले से बात की. अब मुझे एक और हमारा जो सोशल एटीट्यूड है उसके हवाले से बात करनी है. किरण हमारे साथ मौजूद हैं. आपने ये कल परसों वीडियो देखी है जिसमें मरियम औरंगज़ेब साहिबा जो हैं यूके में मौजूद हैं और लोग उनको वही वीडियो बना रहे हैं और मुख्तलिफ किस्म के अलकाबात से नवाज रहे हैं. पहले भी ऐसा होता रहा है, मुस्लिम लीग नून के साथ ऐसा ज़्यादा हो रहा है, उनके रहनुमाओं के साथ ऐसा ज़्यादा हो रहा है जो मैंने देखा है. जी किरण, ये वीडियो आपने भी देखी होगी और उसके बाद आपने ट्वीट भी किया था. सो ओवरऑल आप हमें इसके बारे में बताइए, ये रवैया कैसा लगता है आपको? ये पाकिस्तान में भी हो रहा है और ये दुनिया भर में जहां भी हमारे ये पॉलिटिशियंस जा रहे हैं, खुसूसी तौर पे मैं कहूंगी कि फोकस या इस तरह के एहसन इकबाल साहब के साथ हुआ, मरियम औरंगजेब साहिबा के साथ हुआ, और भी लोगों के साथ जब ये होता है तो ये ज्यादातर लोगों का ताल्लुक क्योंकि PMLN से है. जी नुसरत, जो आपके प्रोग्राम के फर्स्ट सेगमेंट में हम बात कर रहे थे ना, वो भी अदम बर्दाश्त था और ये भी अदम बर्दाश्त है. जी. मरियम साहिबा के साथ कल जो कुछ हुआ वो एक बिल्कुल इस लिस्ट से उनको अलग कर दीजिए कि उनका ताल्लुक PMLN से है. बहैसियत खातून मुझे भी, आपको भी, मुझे लगता है कि इस वक्त हम सबको ना उनको सलाम पेश करना चाहिए. यहाँ पर कितनी भी मजबूत खातून होती, आप किसी और मुल्क में खड़े हुए हो, आप बिल्कुल अकेले खड़े हुए हो, वहां पर आपके पास आप ही के अपने लोग, आप ही की अपनी शनाख्त वाले, आप ही के रंग जैसे, आप ही की जबान जैसे लोग आपके पास आ जाएं, आपको गलीज अलकाबात से नवाजें, आपके ऊपर हुटिंग करें, आपको हैरास करें, मजबूत से मजबूत खातून भी हो ना, वो ऐसी सारी सिचुएशन में रो पड़े वहां पर. आप जरा अपने ऊपर रख के, मेरे ऊपर रख के देखें, कोशिश तो करें. और यहाँ पर मरियम साहिबा, उनको बहुत अच्छे, उनका जैसा भी एटीट्यूड है, जो भी कुछ है, वो एक बड़ी मुख्तलिफ डिबेट है कि वो पाकिस्तान में आकर अगर उनसे कोई सहाफ़ी सवाल करता है तो वो किस तरह से जवाब देती हैं. लेकिन ये तरीकेकार, ये चाहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की खातून हो, मुस्लिम लीग नून की खातून हो, PTI की खातून हो, ये किसी के साथ भी एक्सेप्टेबल नहीं है. और हमने इस वक्त इतनी ज्यादा माशरे में आग लगा दी है, यंग जनरेशन को हमने पता नहीं किस तरफ झोंक दिया है ले जाकर, कि वो बगैर सोचे समझे, वो चाहे कोई बुजुर्ग हो, चाहे कोई खातून हो, आपके नैरेटिव पे बात नहीं कर रहा, तो इसको एंजॉय कर रहे हैं, नहीं कर रहा, लोग इसे एंजॉय कर रहे हैं, सीधा उठा के उसको गाली देते हैं. लोग एंजॉय कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, लोग जो और शेयर कर रहे हैं. और सबसे इंपॉर्टेंट चीज देखें कि एक आपको, आप मर्द हजरात कर रहे होते हैं ना, तो चले समझ आता, आप कहीं ना कहीं उसको जस्टिफाई करते हैं कि देखिए जी कहीं कहीं होते हैं लोग इस किस्म के होते हैं, लड़के आदमी जो हरकतें करते हैं. वहां पर तो अपनी खवातीन, उनकी आप लैंग्वेज सुनिए, उनके आप जुमले सुनिए, जो वो जुमले अदा कर रही हैं और जिस किस्म की नारेबाजी हो रही है. कल रात को मैंने एक ट्वीट किया जब मेरे सामने ये फुटेजेस आई, 2-3 मुख्तलिफ, क्योंकि एक जगह वो कॉफी पी रही हैं, एक जगह वो वॉक कर रही हैं, दूसरी जगह उनको स्टॉक करने की कोशिश की जा रही है. इन सारी जगहों की जब फुटेजेस मेरे सामने आई तो मैंने इस पर एक ट्वीट किया कि ये बहैसियत पाकिस्तानी मेरे लिए तो बहुत शर्मिंदगी की बात है, क्योंकि वहां पर जो बाकी लोग खड़े हुए हैं वो ये नहीं देख रहे हैं कि एक जी मुस्लिम लीग नून की खातून है और
اور باقی جو 5, 6, 10 لوگ وہاں پہ کھڑے ہوئے وہ پی ٹی آئی کے سپورٹر ہیں, وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ پاکستان کے لوگ ہیں, یہ پاکستان کا شاید کلچر ہے جو ہم وہاں پر جا کے پورٹرے کر رہے ہیں. میں نے اس پر ایک ٹویٹ کیا ان کے حق میں, مریم صاحبہ کے حق میں. obviously یہاں پر اگر کوئی پی ٹی آئی کی خاتون ہوتی تب بھی میرا اسی طرح کا ٹویٹ ہوتا, اگر کسی اور جماعت کی کوئی خاتون ہوتی اس کے لیے بھی یہی ٹویٹ ہوتا. میں نے ٹویٹ کیا, اس کے بعد نصرت میری بیٹی کی تصویریں اٹھائی ہیں, مطلب she is 6 years old, وہ چھوٹا سا معصوم بچہ ہے, میری بیٹی کی تصویریں اٹھائی ہیں اور اس کے بعد اس کے اوپر اتنے غلیظ کمنٹس کے ساتھ اس کو ٹرول کرنا شروع کیا ہے, چھوٹی سی بچی کے لیے. بس یہ ہیں ہم لوگ کرن, یہ ہیں عدم برداشت, اور اس حد تک ہم غلیظ اور بدتمیز ہو چکے ہیں کہ ہمارے پاس کسی کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کوئی کاؤنٹر نیریٹو نہیں ہے. اگر آپ کو میری بات پسند نہیں آ رہی تو آپ میری بات پر تنقید کریں, آپ میری بات پر تنقید کے ذریعے مجھے غلط ثابت کریں, لیکن یہ کیا بات ہوئی کہ آپ مجھے کیریکٹر لیس ثابت کرنے کی کوشش کریں, آپ میری بیٹی کی تصویریں اٹھائیں, میری بیٹی کے لیے آپ غلیظ باتیں کریں. اور یہ صرف میرا مسئلہ نہیں ہے, اور بچے سب کے سانجھے ہیں پاکستان میں جتنے بھی لوگ اس وقت کام کر رہے ہیں نا, بالکل جتنے بھی لوگ پاکستان میں کام کر رہے ہیں نصرت, اور جن کا نیریٹو سامنے والے کو پسند نہیں آ رہا, سیدھی اس کو گالی پڑتی ہے, سیدھی اس کے کیریکٹر پہ بات کی جاتی ہے. اور خواتین کا تو سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاس تو سرٹیفکیٹ ہے نا کہ ہم ایک خاتون ہیں, ہم کام کر رہے ہیں مارکیٹ میں, اگر ہم کام کر رہے ہیں تو ہمارے پاس تو سرٹیفکیٹ ہے کہ آئیے جی آپ کو اگر ہماری بات پسند نہیں آ رہی تو آپ ہمیں گالی دیجیے. تو آپ خواتین کی پروفائل کھولیے, آئی ڈونٹ نو آپ ٹویٹر پر ایکٹیو ہیں یا نہیں ہے, لیکن وہاں پر اگر آپ ایکٹیو ہیں اور اگر آپ کسی اور کے خلاف اگر اپنا کوئی نیریٹو لکھ رہے ہیں جو کسی اور کو پسند نہیں آ رہا, میں آپ کو بالکل انٹرپٹ نہیں کرنا چاہتی تھی, اور یہ اس چیز کی میں اپنے فورم سے بھی مذمت کرتی ہوں, خاص طور پہ وہ ہماری چھوٹی سی پیاری سی بچی, کیونکہ بچہ ہمارے لیے سب کے لیے ایک جیسا ہی ہے اور بچہ اس بحث کا حصہ ہی نہیں ہے. تھینک یو سو مچ, آپ نے ہمیں وقت دیا, بہت بہت شکریہ. چاہتی میں اور آپ سے بات کرنا تھی لیکن وقت کی کمی آڑے آ گئی. ایک بار پھر بہت شکریہ. خواتین و حضرات, یہاں پر ایک بریک ہے, بریک کے بعد جب ہم حاضر ہوں گے, ٹرانسجینڈر ایکٹ جو کہ ایک بہت امپورٹنٹ ایشو اس وقت اجاگر ہوا ہے, اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا.